محمد دی پاک بیٹھی مصلی عبادت تشریف فرما آسمان دے پاس مخاطب ہو کے میری آقا زادی جڑی بات کیتی ہے قصیدے دی پہلی سطر جناب دی نفیس سماعت دے حوالے میری مرشد آدی آسمان دے پاس مخاطب ہو کے فرما رہے نے میرے روزے کی عزت بتاؤ حسن فاطمہ کے مسلے پہ اور ممبر دے آخر نوکر تو پہلے بات سنی ہوئے نہ کوئی داد نہ کوئی دعا ہے بات نبی ہوئے پھر تو حق بن دے نوکر دی محنت نو دعا کرنا بی بی فرما رہے بن تمہارے میں رہنا نہیں چاہتی فاطمہ کے مسلے پہ آؤ حسن آقا حسن دی دنیا تے آمد ہوئی میری آقا دادی پتر کو ہتھاں تے چاہ کے حسن دی پیشانی چم کے فرما رہے ہیں میری چادر کعبے سے رشتہ ہوا منزل زیر اچھ رکھو گنے تو پھر لطف آئے گا فاطمہ کے مسلے پہ آؤ حسن ایک کھلوتے نبی دے سلطان محمد رحمت موجود میری آقا زادی حسن و حتہ دے چاہ کے پتر دی پیشانی چپ کے فرما رہے ہیں میری چادر کعبے سے رشتہ ہوا میرے والد کو والد بلاؤ حسن منظر دینے رکھو گے پھر لطف آئے گا پاک محمد پاک بیٹی پتر نو حضر جا کے حسن دے پاس مخاطب ہو کے فرما رہے ہیں میں الہی کا پردہ ہوں تیرے لیے حجاب اللہ مہربانی بھانجا سیدہ شکریہ مہربانی سب سے بھائی آپ کی سلامت رہے ہیں میری آقا دادی فرما رہے ہیں ایک پاس رکھ کے نوکر دی گل دا وزن کرو وزیر اعلی لنگنا ہوے نا تے پہلے اگے پروٹوکول لگدا ہے او عوام نو خبردار کردا ہے کہ وزیر اعلی لنگنا لگا پرائم منسٹر گزرنا ہوئے تو اس تو زیادہ بڑا پروٹوکول
اب آپ کو خبردار کر دے یہ دنیا دار دی گل کر رہے جنہاں دلاں تے حکمرانی ہے نا میرے المال بادشاہ دی میرا دل چاہ رہے گل شمشیر دی مجلس اس ممبر تے کھلو کہ جعفریا امام بارگاہ دے وچ کھڑا ہو کے تانوں غادی شہنشاہ دا پروٹوکول سناواں سر جان اگے حسین لٹھ لے وجا مصرا دے واسطے تلاوت کرے گا میری آقا زادی پتر نوں ہتھ تے چا کے حسن دی پہچان چکے فرما رہے ہیں تو حسن حسن کی پہچان جو کہ فرما رہے ہیں لٹھ لے بھجن پاک محمد پاک بیٹی کو ہاتھ کو کے فرما رہے ہیں